بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ استاد غلام رسول۔ آج کا موضوع ہے بکریوں کو نزلہ زکام ہو جائے تو اس کا علاج۔ پیارے دوستو، جو نئے دوست آئے وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور لائک کا بٹن بھی دبائیں۔ اور جو نزلہ زکام ہوتا ہے اس کا علاج میں آپ کو بتاتا ہوں، اور وہ علاج انتہائی سادہ سا ہے۔ اور آپ نے کہوہ بنانا ہے۔ فل سائز بکری کو 2 کپ کہوہ، جیسے آپ پیتے ہیں چائے کا کہوہ، اور کہوہ بنا لیں، اور اس میں اینٹی الرجی جو ہے 2 گولیاں ڈال لیں۔ بیٹنیلان بھی ڈال سکتے ہیں، ایول بھی ڈال سکتے ہیں، اور زیٹرک بھی ہے۔ کافی کمپنیاں اینٹی الرجی، وہ اپنے پاس رکھیں۔ جب بھی گرمی کا موسم ہو یا سردی کا موسم ہو، آپ کی بکری کو نزلہ لگے تو آپ نے 2 کپ کہوہ بنانا ہے، اور اس کے علاوہ 2 گولی اینٹی الرجی ڈالنی ہے، اور اس کو پلا دینا ہے۔ میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے جانور کا ایک ہی وزن سے نزلہ زکام ختم ہو جائے گا۔ اگر ضرورت ہو تو دوسرا وزن بھی 12 گھنٹوں کے بعد دے سکتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہوگا۔ تو پیارے دوستو، جب بھی ہم اپنے جانور کا فی الفور کوئی علاج کر لیتے ہیں تو پھر تو ہمارے جانور کی صحت پر بھی کوئی برا اثر نہیں پڑتا۔ اگر ہم ایسے ویسے دیر کرتے رہیں تو یقیناً ہمیں پھر نقصان کا خسارہ بھی اٹھانا پڑتا ہے۔ تو پیارے دوستو، آج کے لیے اتنا ایک چھوٹا سا مشورہ۔ اگلی ویڈیو تک اب میں اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔